خدا توفیق دے، کیونکہ علی کی ولایت ابا جی کی وراثت نہیں ماں کی شرافت سے ملتی ہے، یہ نہ علم سے نصیب ہوتی ہے، نہ طاقت سے، نہ دولت سے۔ اس کی پہلی اور آخری شرط ہے اما شریف ہونی چاہیے۔ پیغمبر اعظم کے پاس جا کر ایک صحابی نے عرض کیا تھا، یا رسول اللہ کلمہ آپ کا پڑھتا ہوں لیکن جب میرے سامنے علی کا نام لیا جاتا ہے تو میرے دل کی دھڑکن جوش محبت علی میں تیز ہو جاتی ہے، علی کی محبت سے میرے دل کی دھڑکن تیز ہو جاتی ہے۔ پیغمبر نے مسکرا کے فرمایا، جب علی کی محبت تیرے دل میں جوش مارا کرے تو اپنی ماں کے قدم چوما گا۔ جب علی کی محبت تیرے دل میں جوش مارا گا اپنی ماں کے قدم چوما گا۔ ایک ہوتا ہے یوم، دوسرا ہوتا ہے ال یوم۔ یوم کا مطلب ہے کوئی دن، ال یوم کا مطلب ہے خاص دن، جسے اللہ خاص کہے۔ میں نے کئی بندے دیکھے ہیں، وہ کہتے ہیں جی علی ولی اللہ پڑھو تو آپ بھی ٹھیک ہے، نہ پڑھو تاں بھی ٹھیک۔ تو اس طریقے نال کسی ذاکر نو دعوت کر کے بھی کھاؤ، کسی ذاکر سے کہے آ جا سو تاں بھی ٹھیک ہے۔ سلطان بھی ٹھیک ہے، تو نے علی کو سمجھا کہ آوارہ ماؤں کی نجس اولادوں کے فتووں سے علی ختم نہیں ہوتا۔ غازی عباس تمہیں سلامت رکھے، حسین کی ماں ہر اس بندے کو آباد و شاد رکھے جس کے دل میں محبت علی ہے۔ کیا فتویٰ ہے جی، اگر نماز میں علی کا نام آ جائے تو نماز باطل ہو جاتی ہے جی، اگر نماز میں علی کا نام آ جائے تو نماز باطل ہو جاتی ہے جی۔ کس نے کہا ہے جی؟ اس عالم دین نے، اس مجتہد نے، اس آیت اللہ نے، اس آیت اللہ العظما نے۔ میرے سر پہ قرآن رکھ، میں علم کو ہاتھ میں لے کے اکلوتے بیٹے کی قسم کھا کے ممبر رسول میں کہتا ہوں، آقا حسین پر جردی رحمت اللہ علیہ، یہ وہ مجتہد ہے جو آقا خمینی کا استاد ہے۔ بندے نے آ کے مسئلہ پوچھا، میں نماز پڑھ رہا تھا، میرے منہ سے یا علی نکل گیا، میری نماز جائز ہے کہ باطل؟ آقا جردی نے فرمایا، تیری نماز باطل ہے، تو دوبارہ پڑھ، لیکن اگر میرے منہ سے یا علی نکلتا تو یہ میری نماز کی معراج تھی۔ اگر میں نماز پڑھ رہا ہوتا، آقا آیت اللہ جردی فرماتے ہیں کہ میرے منہ سے یا علی نکلتا تو یہ میری نماز کی معراج تھی۔ بندہ حیران ہو کے کہتے ہیں، واہ قبلہ واہ، میں یا علی کہوں تو نماز باطل، آپ کہیں تو نماز کی معراج۔ آیت اللہ پر جردی فرماتے ہیں، تو شک میں پڑ گیا ہے، میں